प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, दो मौजू, एक तो इंतखाबात के बारे में आजकल मीडिया पे बड़ा शोर है, और दूसरा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में जिस तरह अपनी अपनी राय का इज़हार लोग कर रहे हैं, इसी में बातचीत होगी। मैं ये बता देता हूँ कि इंतखाबात के लिए शोर पड़ गया है कि जल्द ऐलान होने वाला है, और इसी वजह से जो भी वहाँ लीडर हमारे हैं जिन पे इल्ज़ामात हैं कि इन्होंने मुल्क में लूट मार करने में कसर नहीं छोड़ी, वो परेशान है। लेकिन मेरा जहाँ तक अपना ख्याल है कि अभी तक ये इंतखाबात सिर्फ एक ड्रामा है, और दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट बैठी हुई है वो चाहती है कि अगले 2-3 साल इंतखाबात ना हो। ये मुल्क जो तबाही की तरफ जा रहा है, जिसकी किसी को भी फिक्र नहीं, वहाँ पे हालात ये हैं कि महंगाई इतनी बढ़ गई है कि आज मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था कि वो कहते जनाब बिजली के बिल इतने आ गए हैं। मरियम नवाज ने भी अपने चचा जो उनके हैं, जिसकी वो तारीफ पहले की है, थकती नहीं थी, कहा कि ये बिल बहुत ज़्यादा, लोग की तो इतनी तनख्वाह नहीं है। कभी कभी अल्लाह ताला इनके मुंह से कोई बात निकलवा देता है, वरना ये ऐसी बात करते नहीं। बिजली के बिल लोग लेके सोशल मीडिया पे वीडियो बना बना के अपलोड कर रहे हैं। उनका कहना है कि हमारा इतना घर का खर्चा नहीं जितना बिजली का बिल आ रहा है, और मजदूर आदमी परेशान है कि हम कहाँ से अखराजात पूरे करें, कहाँ से ज़िंदगी गुजारें। ये बहुत ही खौफनाक हालात हैं जो आपको मैं बताऊंगा कि आगाज़ जो हुआ है ये जाएगा कहाँ। और ये भी इतला है कि और भी कीमतें बढ़ेंगी और इतनी महंगाई कर दी जाएगी कि लोग जो हैं वो सड़कों पे आ जाएंगे, और फिर इस हुकूमत का खात्मा इसी तरह होगा। इमरान खान ने भी इस सिलसिले में आपके सामने सोशल मीडिया पे भी तकरीर की। लेकिन जो मसला आ रहा है वो ये है कि इन लोगों को कोई ख्याल नहीं है। एक तो ये भी वजह है, दूसरा इनके पास इतना तजर्बा भी नहीं है। ये जिस काम के लिए आए थे अकेले में, वो अपने केस ख़त्म करवाने के लिए, और ये भी सोशल मीडिया पे आपको चीज़ें मिलेंगी कि जनाब वो सहाफ़ी कहाँ मर गए, गर्क हो गए, जो महंगाई का रोना रो रहे थे। एक बंदे ने सोशल मीडिया पे लिखा कि नॉन लीग की हालत यही है जैसे बासी सब्जी के ऊपर पानी का तरौंका लगा के तो उसे ताज़ा किया जाता है। लोगों को काफ़ी समझ आ गई, और ये सोशल मीडिया की वजह से काफ़ी कुछ सीखने को मिला। नहीं मिला सीखने को तो हमारे इन चोर हुक्मरानों को नहीं मिला। उनको आज भी इस चीज़ का एहसास नहीं है कि लोग कितने परेशान हैं, लोगों के हालात क्या हैं, लोग कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उल्टा वो अपना यही बता रहे हैं कि हालात ठीक नहीं है, हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। अब जो इन्होंने काम करने थे, अपने मुकदमात ख़त्म करने थे, उस सिलसिले में जो काम शुरू हो रहा है अभी वो मुकम्मल नहीं हुआ। जैसे ही वो मुकम्मल होगा हो सकता है ये भाग दौड़ जाएं, और दोबारा फिर देखेंगे कि जिस तरह दूर बैठ के वो देखते रही शिकारी कि पाकिस्तान में हालात ठीक होंगे तो हम जाएंगे। नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए फजल रहमान भी मैदान में आया हुआ है, और भी लोग हैं। एक तरफ इमरान खान ने कहा कि ये वापस आए तो हम इसका ऐसा इस्तकबाल करेंगे कि याद रखेगा। खौफ गवर्नमेंट को भी है कि अगर लोग सड़कों पे आ गए तो क्या होगा। आने वाले दिनों में मेरा ख्याल है कि इमरान खान वो कॉल दे देगा जिसकी ये सब कह रहे कि अब ये कॉल नहीं आएगी, इमरान खान को ठंडा कर दिया गया है, कोई अंदर मुआहदे हो रहे हैं, कोई बातचीत हो रही है। लेकिन वो चक्कर दिया जा रहा है इमरान खान को, क्योंकि ये जितने भी लोग आए हुए इनको चक्कर देने के लिए पैसे दिए हुए हैं। जिस मुल्क ने भी दिए उन्होंने यही कहा कि आपने इनको गोली करानी, गोली समझते होंगे आप। तो ये गोली कभी इधर कभी उधर वो चल रही है, लेकिन एंड यही है कि इस्लामाबाद का घेराव किया जाएगा, लोग सड़कों पे आ जाएंगे। शहबाज गिल की ज़मानत जो हुई है उसकी वजह से गवर्नमेंट अब एक और बंदे को पकड़ने के चक्कर में, अब कौन इनके काबू में आता है इस पे बातचीत इनकी फाइनल हो चुकी है, क्योंकि इमरान खान को हाथ लगाने से ये डर रहे हैं। वो जिस तरह
ایک ہم بچپن میں کہانی نہیں پڑھتے تھے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا، یہ مسئلہ بنا ہوا، یہ 12-14 پارٹیوں کے لیے اب سب سے بڑا یہ پرابلم بنا ہوا۔ ہر وہ حربہ استعمال کیا جا رہا ہے، آپ کے علم میں جوید لطیف جیسے جاہل ان کے پاس ہے، ان کو وہ استعمال کرتے ہیں اور یہ آ کے جو بغیر سوچے سمجھے بیانات ہے وہ دے دیتے ہیں۔ یہ تو میں نے آپ کو مختصر سا ابھی بتایا ہے کہ کوئی الیکشن نہیں ہونے، انہوں نے کہیں نہیں جانا، آرام سے، ہاں زبردستی کسی دن عوام سڑکوں پہ آ جاتی ہے تو پھر وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ یہ مجبوراً بھاگ دوڑ جائیں، اور اگر پبلک نہیں آتی تو یہ 1.5-2 سال تک کہیں نہیں جانے والے، وہ اپنا حالات کو اتنے جلدی ٹھیک ہونے والے نہیں پاکستان کے۔ ندی چیف آف آرمی سٹاف کے اوپر آج کل بڑی بحث ہو رہی ہے کہ نیا چیف آف آرمی سٹاف کون ہوگا۔ ہو سکتا ہے اس سے کوئی ایسی بات سامنے آ جائے اگلے چند دن میں، اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہی چیف آف آرمی سٹاف، جس طرح میں نے مختلف پروگراموں میں بتایا، کہ ابھی ٹکا رہے اور نہ جائے، کیونکہ اس کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ فرض کرے اگر یہ پینشن پہ چلا بھی جاتا ہے تو پاکستان میں رہنا اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ صاحب نے کوئی عزت تو کمائی نہیں ہے، اور آپ کے علم میں ہے کہ جب ہمارے لوگ ابھی تو ملازمت میں ہیں، پاور میں ہیں، جب پاور سے نکل جاتے ہیں تو پھر ان کا کیا حال ہوتا ہے۔ مشرف جیسے بندے بھی سر پکڑ کے بیٹھ گئے تھے عدالتوں میں، وہ تصویریں بھی آپ کو نہیں بھولی ہوں گی، پھر مشرف پہ مقدمات چلے، مشرف وہاں سے بھاگ گیا، حالانکہ نارمل اس پہ اگر مقدمات بنے تھے تو کیوں وہ کیسے گیا یہ بھی آپ کے علم میں۔ اس کے پیچھے بھی ہمارے چیف آف آرمی سٹاف صاحب کا ہاتھ، اس کا یا جو اس وقت کے تھے جس کا بھی تھا، ان کے بغیر پاکستان نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اور اب آنے والے دنوں میں جس دن سے عمران خان کا یہ بیان آیا کہ کوئی محب وطن چیف آف آرمی سٹاف آ گیا تو پھر ان لوگوں کا کیا ہوگا۔ اور یہ بھی ایک آپ کو میں بتا دوں حقیقت ہے کہ جو لوگ ہمارے جہاں جہاں اداروں میں وہ بھی دیکھتے ہیں، ان میں بھی ضمیر ہے، ان میں بھی شرم حیا ہے، کئی لوگوں میں وہ چاہتے ہیں کہ اگر ان کے ہاتھ میں باغ دوڑ ہو تو وہ سیدھا کر دے سب کو۔ کئی لوگ ہیں جو تنگ آئے ہوئے ان چیزوں سے۔ تو یہ بڑے نازک معاملات ہیں جو اس وقت پاکستان میں چل رہی ہیں۔ 2 معاملات آپ کو میں نے بتا دیے ہیں، اب میں بتا دیتا ہوں جو میری نظر میں ہے کہ نہ تو انتخابات ہونے، اور نہ یہ جو شور مچا ہوا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف ہے وہ تبدیل ہوگا، وہ بھی کوئی مجھے نظر نہیں بہرحال آ رہا کہ آنے والے دنوں میں کوئی اتنی آسانی کے ساتھ صاحب بادل چلے جائیں۔ ناظرین، جو سب سے بڑا آج کل مسئلہ پاکستان میں سیلاب کا ہے، اس کی وجہ سے جو پبلک پریشان ہے، ان تک ابھی تک چیزیں نہیں پہنچ، ابھی تک ان تک مدد نہیں پہنچ رہی۔ یہ بہت ہی خوفناک حالات ہے پاکستان کے۔ ابھی بھی ہمارے پاس اطلاع ہے کہ لوگ بھوک اور افلاس میں اتنے پریشان ہیں کہ خودکشی بھی کر رہے ہیں، کئی وہاں پہ خود بخود بھی مر جاتے ہیں، کبھی کہیں سے کوئی خبر آتی ہے، کبھی کہیں سے کوئی خبر آتی ہے، لیکن ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ان کو اپنی گورنمنٹ کی پڑی ہوئی ہے، جب سے ایم کیو ایم کے 3 بندے جو ہیں وہ انہوں نے مروا دیے ہیں، اب گورنمنٹ جو ہے انہوں نے جس طرح اور لالچ دے گی۔ آپ کے علم میں ہے کہ بغیر پیسے کے کوئی کام بھی نہیں ہو رہا۔ ان 3 بندوں کی اگر دیکھا جائے تو بڑی ویلیو ہے، مگر ایم کیو ایم کو دوبارہ یہ راضی کر لیں گے، انڈر گراؤنڈ پھر ڈیل ہوگی، پھر کچھ لے دے کے ان کو سیدھا کر لیا جائے گا۔ اگر وہ کچھ لے دے کے نہیں چلیں گے تو ان کو پھر ڈرایا دھمکایا جائے گا، کیونکہ انہوں نے بھی دھمکی دی ہے کہ ہم گورنمنٹ سے نکل جائیں گے۔ ان کو بھی پتا ہے کہ غلط ہو رہا ہے سب کچھ، مگر وہ خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وجہ یہی ہے کہ کیا ڈیل ہوئی ہے، شاید پیسہ کا چکر بھی ہے، شاید اندر سے جس طرح لوگوں کو پیغام دیے جاتے کوئی ایسا پیغام بھی ملا ہو، لیکن کچھ نہ کچھ ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ بھی باتیں کرتے ہیں، وہ گورنمنٹ سے علیحدہ نہیں ہو سکتے، اتنا آسان نہیں ہے ان کے لیے بھی گورنمنٹ سے علیحدہ ہونا، کیونکہ شروع میں جس طرح گورنمنٹ میں وہ شامل ہوئے، جو ان کا معاہدہ ہوا ہے اس کے مطابق اب ان سے اپنا کام بھی لیا جائے گا۔ جب تک یہ 12-14 پارٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں تو کوئی میرا خیال اتنی بڑی بات نہیں ہے۔
ناظرین، جھوٹے مقدمات کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے۔ عدالتیں کہہ رہی ہے جناب یہ ہے، دہشت گردی کا مقدمہ بھی غلط ہے، یہ ہے وہ ہے، مگر جو لوگ اس کام کے لیے بھیجے گئے ہیں انہوں نے ٹائم پاس کرنا ہے، انہوں نے پریشان کرنا، انہوں نے مقدمات بنا کے ان کو مقدمات میں الجھا دینا ہے۔ یہ چند چیزیں آپ کی خدمت میں میں نے ابھی بتائی ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اور بھی اچھی اچھی تازہ خبریں ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔